رحیم میں شاہد محمود اپنے چینل ایس ایم سرپرائزز کے ساتھ آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہوں. میں اس چینل میں آپ کو انفارمیٹیو اور انٹرٹیننگ ویڈیو آپ سب دوستوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. میرے سب دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں, سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. آج میں ٹیکسٹائل میوزیم میں ہوں. جیسا کہ آپ میرے بیک گراؤنڈ میں دیکھ رہے ہیں, میں آپ کو میوزیم کے اندر لے کر جاؤں گا اور اس میں جو چیزیں ہیں وہ آپ سب دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا.
آپ کو ویڈیو کیسا لگا یہ آپ کو مجھے یہ آپ سب لوگ مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. تو آپ سب لوگ اپنا خیال رکھیے گا, ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں.
آپ سب دوستوں کو اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔